بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اپنے پیارے قلمکار ساتھیوں اور بزرگ پینشنرز کی خدمت میں نواز محل کا سلام پہنچے. ناظرین گرامی, اس ویڈیو میں وفاقی سرکاری ملازمین کے لیے بڑی اچھی خبر ہے, خوشخبری ہے ان کے لیے کہ ان کے جو بچے سرکاری ملازمین کے یا ریٹائرڈ سرکاری ملازمین یا فوت شدہ سرکاری ملازمین کی جو فیملیز ہیں ان کے جو بچے زیر تعلیم ہیں ان کے لیے وفاقی حکومت نے وظائف کا اعلان کیا ہے, سٹائپنڈز کا اعلان کیا ہے. تو یہ ایک لیٹر جاری کیا ہے گورنمنٹ آف پاکستان اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے مورخہ 14 ستمبر 2022 کو, اور اس کا سبجیکٹ آپ کے سامنے ہے کہ سٹائپنڈ ایوارڈز ٹو دا چلڈرن آف فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز فار دا فائنانشل ایئر 2022 اینڈ 2023. اس میں درخواستیں طلب کی گئی ہیں مجوزہ فارم پر جو سرکاری ملازمین اس وقت حاضر سروس ہیں وفاقی یا ریٹائرڈ یا فوت شدہ سرکاری ملازم ہیں وفاقی, ان کی فیملیز اور ان کے جو بچے زیر تعلیم ہیں گورنمنٹ سکولز کالجز اور یونیورسٹیز میں. صرف گورنمنٹ سکولز کالجز اور یونیورسٹیز جو گورنمنٹ کی ہیں ان میں زیر تعلیم ہیں, تو ان سے جو ہے نا وہ ان کے لیے وظائف کے لیے درخواستیں طلب کی گئی ہیں. اور اس میں بڑی ایک خاص بات یہ ہے کہ جو پاکستان پوسٹ آفس ہے, پاکستان ٹیلی کام کمپنی لمیٹڈ, پاکستان ریلویز, نادرا میس یعنی ملٹری انجینئرنگ سروسز, اٹانومس پبلک سیمی اٹانومس باڈیز, بینکس اینڈ کارپوریشنز اینڈ دوز پیڈ آؤٹ آف ڈیفینس ایسٹیمیٹس آر ناٹ ایلیجیبل. یعنی یہ جو ادارے ہیں جو میں نے گنوائے ہیں جو لکھے ہوئے ہیں, ان میں جو سرکاری ملازم ہیں یا ان سے ریٹائرڈ سرکاری ملازم ہیں یا ان کی جو فیملی پینشنرز ہیں یعنی وہ فوت ہو چکے اور وہ ان کی فیملیز پینشن لے رہی ہیں, ان اداروں سے اگر کوئی ہیں تو ان کے بچے درخواستیں ان کے لیے نہیں دی جا سکتی, ان کے لیے وظائف نہیں ہے. ان کے وظائف جو ہے نا یہ ان کی اپنی جو باڈیز ہوتی ہیں یا ادارے ہوتے ہیں وہ دیتے ہیں. اور جو سٹائپنڈ کی جو وظائف کی تفصیل ہے وہ اس طرح سے ہوگی کہ بی ایس 1-4 کے جو ملازم ہوں گے ریٹائرڈ یا حاضر سروس یا جو بھی ہیں, ان کی پانچویں کلاس سے لے کر آن ورلڈ ان کے بچوں کو وظیفے دیے جائیں گے. اسی طرح بی ایس 5-16 جو ہے نا چھٹی کلاس سے لے کر آن ورلڈ, اور بی ایس 17-22 گیارہویں کلاس سے لے کر آن ورلڈ, اور بی ایس 1-22 کے جو حفاظ ہوں گے اور میرٹ پہ آئیں گے ان کے بچے جو ہے نا ان کو بھی وظیفہ دیا جائے گا. نیچے لکھا ہوا ہے جو حافظ قرآن ہوگا اور جس نے 2021-22 میں 20 سال کی عمر میں 31-10-2022 تک حفظ قرآن کیا ہوگا اس کو بھی کیش ایوارڈ دیا جائے گا, ٹھیک ہے. اور اس کی جو تصدیق ہے وہ ڈسٹرکٹ خطیب کرے گا اوقاف ڈپارٹمنٹ کا. اور اگلا پوائنٹ ہے کہ کیش ایوارڈز ٹو دا چلڈرن آف فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہو ہیو اوبٹینڈ 80% اور مور مارکس ان دا لاسٹ ایئر بورڈ یونیورسٹی فائنل ایگزامینیشن ان میٹرک ایف اے ایف ایس سی ایسوسیٹ ڈگری. یعنی فیڈرل ملازمین کے بچوں نے 80% سے زائد مارکس لیے ہوں پچھلے سال بورڈ یا یونیورسٹی کے امتحان میں میٹرک ایف اے ایف ایس سی میں 80%, تو ان کو بھی کیش ایوارڈ دیا جائے گا. یعنی وظیفہ جو ہوگا وہ تو ہوگا, اس کے علاوہ کیش ایوارڈ دیا جائے گا ان کو کیونکہ انہوں نے 80% نمبر لیا ہے. تو درخواستیں جو ہے نا یہ 31 اکتوبر 2022 تک جو ہے نا یہ ایڈریسز دیے ہوئے ہیں اسلام آباد کے, کراچی, کوئٹہ, لاہور, پشاور, یہاں سے فارم بھی ملیں گے مجوزہ ایک مخصوص فارم وہ آپ یہاں سے حاصل کریں گے اور ان کو فل کر کے 31-10 تک جہاں سے آپ حاصل کریں گے فارم وہاں پر آپ نے ان کو جمع کرا دینا ہے, ٹھیک ہو گیا. اور یہ لاسٹ ڈیٹ دوبارہ دی گئی ہے اور یہ اسی طرح یہ لیٹر ہے, اس کی تفصیل میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی. امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, جسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں.